نسیمہ جانبِ بتہا گزر کر. عبد الرحمن جامی حضور کے بہت بڑے عاشق سوچتے ہیں کہ مدینہ شریف جانا ہے. یہ دل میں خیال آتا ہے, مدینہ کا قافلہ رواں ہوتا ہے. عبد الرحمن جامی قافلے میں داخل ہو جاتا ہے. سارا دن سفر ہوتا ہے, رات کا وقت ہوتا ہے. عبد الرحمن جامی سو جاتا ہے, قافلہ سالار بھی سو جاتا ہے. قافلہ سالار کے خواب میں حضور آتے ہیں, آ کے فرماتے ہیں, اے قافلے کے سالار, تیرے قافلے میں عبد الرحمن جامی آ رہا ہے. وہ مدینے نہ آئے. جب دن چڑھتا ہے قافلہ سالار کہتا ہے کہ میرے قافلے میں عبد الرحمن جامی نام کا کون سا بندہ ہے. عبد الرحمن جامی ہاتھ اٹھاتا ہے. قافلہ سالار کہتا ہے, جامی تو میرے ساتھ مدینے نہیں آ سکتا, میرے قافلے میں سے نکل جا. حضور نے وجہ نہ بتائی تھی کہ جامی کو کیوں روکا جا رہا ہے. جامی تڑپنے لگ جاتا ہے, رونے لگ جاتا ہے کہ میرے سے پتہ نہیں کیا غلطی سرزد ہو گئی ہے, قافلہ سالار مجھے مدینے نہیں جانے دے رہا. جامی بکریوں کے ریوڑ میں داخل ہو جاتا ہے. جیسے بکریاں چل رہی ہوتی ہیں, جامی بکریوں کے ساتھ رینگنا شروع کر دیتا ہے. پھر رات کا وقت ہو جاتا ہے, پھر رات آ جاتی ہے, سب سو جاتے ہیں. حضور پھر خواب میں آتے ہیں, قافلے سالار کو کہتے ہیں, میں نے روکا تھا نا جامی مدینے نہ آئے. جامی پھر بکریوں میں داخل ہو کر مدینے آ رہا ہے. جب رات ڈھل جاتی ہے, دن چڑھ آتا ہے, قافلہ سالار پھر بکریوں میں دیکھتا ہے, جامی مل جاتا ہے. جامی کو کہتا ہے, میں نے روکا تھا نا, تو ہمارے ساتھ نہیں آ سکتا, نہیں آ سکتا. جامی تڑپنا شروع کر دیتا ہے. جامی ساتھ والے کو کہتا ہے, یہ سالار مجھے مدینے نہیں جانے دے گا, تو اپنے سامان میں مجھے چھپا لے, میں مدینے چلا جاؤں گا. وہ اپنے سامان میں جامی کو چھپا لیتا ہے, صندوق بند ہو جاتا ہے, اپنے سر پر رکھتا ہے. قافلہ پھر مدینے کی طرف چل پڑتا ہے. جب تیسری رات آتی ہے, پھر قافلہ سالار سوتا ہے. پھر حضور آتے ہیں, آ کے فرماتے ہیں, سالار تجھے روکا تھا نا جامی مدینے نہ آئے. جامی پھر آ رہا ہے. جب تلاشی لے جاتی ہے, صندوق میں سے جامی نکلتا ہے. جامی کو روک دیا جاتا ہے. جامی تڑپنے لگ جاتا ہے. جامی مدینے کے رستے میں کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ بلند کرتا ہے اور کہتا ہے, نسیمہ نسیمہ جانبِ بتہا گزر کر. ادھر جامی تڑپتا ہے, ادھر قافلہ مدینے پہنچ جاتا ہے. سالار جالیوں کے سامنے بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے, یا رسول اللہ, جامی کو پہلی دفعہ روکا, جامی تڑپنے لگ گیا, جامی کو پھر روکا, جامی بکریوں کے ریوڑ میں رینگنے لگ گیا, جامی کو پھر روکا, جامی صندوق میں بند ہو گیا, یا رسول اللہ اس کا قصور کیا ہے؟ گنبدِ خضرا سے ندا آتی ہے, اے سالار جامی کا قصور کوئی نہیں. جامی جو نعت لکھ کے آ رہا ہے, جس محبت اور مودت کے ساتھ جامی آ رہا ہے, اگر جامی مدینے پہنچ جاتا, اگر جامی مدینے پہنچ جاتا, اگر جامی مدینے پہنچ جاتا, تو محبت کا تقاضا تھا کہ گنبدِ خضرا سے نکل کر جامی کو سینے سے لگانا پڑ جاتا.
سارا راز فاش ہو جاتا، سارا راز فاش ہو جاتا۔ ادھر جامی ہاتھ اٹھاتا ہے اور کہتا ہے نسیمہ جانبِ بطحا گزر کن، نسیمہ جانبِ بطحا گزر کن، زِ احوالِ محمد راہ خبر کن۔ محبت ہو تو ایسی ہو، محبت ہو تو ایسی ہو، وچھوڑے دے میں صدمے روز جھلا یا رسول اللہ، وچھوڑے دے میں صدمے روز جھلا یا رسول اللہ، کرا تیریاں میں دن رات گلاں یا رسول اللہ۔ ہوائے وگ دیے، ہوائے وگ دیے، ہوائے وگ دیے، لے جا مدینے اتھرو میرے، جدائیاں دے میں صدمے روز جھلاں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ نسیمہ جانبِ بطحا گزر کر، ویندی تاؤں میں پئیں بادِ صبا مدینے، دکھیاں دا حال چائی ونج، دکھیاں دا حال چائی ونج۔ محبت ہو تو ایسی ہو، نسیمہ جانبِ بطحا گزر کن، ویندی تاؤں میں پئیں بادِ صبا مدینے، دکھیاں دا حال چائی ونج، دیوی سڑا مدینے، دیوی سڑا مدینے۔ اک وار لنگ آ یا رسول اللہ تو ساڈی جاتے، ڈاڑھیاں کرے ساں سکاں لہا کے، پھل پان مصری الیچیاں منگے ساں، اتراں گلاباں تھی مل مل دھوئے ساں، کول بہے ساں کنگھی کرے ساں، بنرا بڑا کے اک وار لنگ آ تو ساڈی جاتے، اک وار لنگ آ۔ محبت ہو تو ایسی ہو، محبت ہو تو ایسی ہو، اے تن میرے دی جے بن جاوے جتی، تے میں پیر سونے دے آواں، اے پوش میرے دی جے بن جاوے کنگی، تے میں زلف سونے دی واواں۔ جے سونا میرے دکھ وچ راضی، جے حسنین دا نانا میرے دکھ وچ راضی، جے زہرا دا بابا میرے دکھ وچ راضی، تے میں سکھ نوں چلے ڈاواں۔ غلام فریدہ، غلام فریدہ، جے مل پوے سونا تے میں رو رو حال سناواں، یا رسول اللہ۔ تندور تے ہڈیاں بالن اساں ہاواں نال تپایا، تن تندور تے ہڈیاں بالن اساں ہاواں نال تپایا، کپ کپ بکیاں اساں پیڑے کیتے، اتوں عشق پلے تھن لایا، تن دی ہانڈی من دا سالن اتوں لون صبر دا پایا۔ خواجہ غلام فریدہ میں تا ساری تیری، میں تا ساری تیری، میں تا ساری تیری، خواجہ غلام فریدہ میں تا ساری تیری، تینوں ہجے اعتبار نہ آیا۔ محبت ہو تو ایسی ہو، محبت ہو تو ایسی ہو، نسیمہ جانبِ بطحا گزر کن، نسیمہ جانبِ بطحا گزر کن، نسیمہ جانبِ بطحا گزر کن۔ وچھوڑے تے میں صدمے روز جھلا یا رسول اللہ،
ਕਦੇ ਮਿਲਦੇ ਨਹੀਂ ਮਹਿਬੂਬ ਅਟੀਆਂ ਤੋਂ, ਇਸ਼ਕ ਫੇਰ ਵੀ ਬੋਲੀਆਂ ਲਾ ਦੇਂਦਾ, ਲਾ ਕੇ ਤਖ਼ਤ ਤਾਜਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਖਾਕ ਰੋਬਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਦੇਂਦਾ। ਦਾਨਿਸ਼ਵਰਾਂ ਤੂੰ ਨਾ ਹੋਣ ਹਲ ਜਿਹੜੇ, ਇਸ਼ਕ ਐਸੇ ਵੀ ਨੁਕਤੇ ਸਮਝਾ ਦੇਂਦਾ। ਨਾ ਪੀਰ ਵੇਖੇ ਨਾ ਮੁਰੀਦ ਵੇਖੇ, ਘੁੰਗਰੂ ਸੈਯਦਾਂ ਦੇ ਪੈਰੀਂ ਪਵਾ ਦੇਂਦਾ। ਅੱਲਾ ਇਸ਼ਕ ਨੂੰ ਇਹ ਤੌਫੀਕ ਦਿੱਤੀ, ਨੇਜ਼ੇ ਉੱਤੇ ਕੁਰਆਨ ਸੁਣਾ ਦੇਂਦਾ। ਲੋਕੀ ਪੀਰਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਚੁੰਮਣ ਦੇਂਦੇ, ਲੋਕੀ ਪੀਰਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਚੁੰਮਣ ਦੇਂਦੇ, ਇਸ਼ਕ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੇ ਪੈਰ ਚੁਮਾ ਦੇਂਦਾ। ਇਸ਼ਕ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੇ ਪੈਰ ਚੁਮਾ ਦੇਂਦਾ। ਖਾਜਾ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਤੇਰੀ, ਤੈਨੂੰ ਹਜੇ ਐਤਬਾਰ ਨਾ ਆਇਆ। ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸੀਮਾ ਜਾਨਬੇ ਬਤਹਾ ਗੁਜ਼ਰ ਕਰ। ਇਸ਼ਕ ਮਸਤੀ ਕਾ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ, ਜਿਸੇ ਬਾਬਾ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਕਹਤੇ ਹੈ, ਐਨ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਮਹਿਕਮੇ ਮੈਂ ਗਿਆ, ਅੱਗੋਂ ਇਸ਼ਕ ਨੇ ਮੇਰੀ ਰਸਾਈ ਲੁੱਟ ਲਈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਗਿਆ ਸਾਂ ਇਸ਼ਕ ਨੂੰ ਦਾਦ ਦੇਣ ਲਈ, ਅੱਗੋਂ ਇਸ਼ਕ ਨੇ ਮੇਰੀ ਦਨਾਈ ਲੁੱਟ ਲਈ। ਇਸ਼ਕ ਲੁੱਟਦਾ ਵਲੀਆਂ ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਨੂੰ, ਇਸ਼ਕ ਲੁੱਟਦਾ ਵਲੀਆਂ ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਨੂੰ, ਕਈਆਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਲੁੱਟ ਲਈ। ਉਹ ਬੁਲਿਆ ਤੇਰਾ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੁੱਟਿਆ ਇਸ਼ਕ ਨੇ, ਇਸ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖੁਦਾਈ ਲੁੱਟ ਲਈ। ਬੇ ਬਤਹਾ ਗੁਜ਼ਰ ਕਰ।